بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈ، ایک اور نیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں۔ فرینڈ، زبردست جاب کی اناؤنسمنٹ خیبر پختونخوا ہیلتھ کیئر کمیشن میں کر دی گئی ہے۔ اس ویڈیو میں مکمل ڈیٹیل آپ کو بتائی جائے گی۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہماری چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں کہ جتنی جاب سے ریلیٹڈ ویڈیو بلا تاخیر آپ کو ملتی ہے۔ فرینڈ، گوگل میں جائیے، سرچ کیجیے pakjob.com، انٹر کیجئے۔ فرینڈ، پہلا لنک ہے جاب ان پاکستان pakjob.com، اس کو اوپن کیجئے۔ فرینڈ فرینڈ گورنمنٹ جاب میں جائیے، اسکرول ڈاؤن کیجئے۔ فرینڈ، سیکنڈ پوسٹ ہے خیبر پختونخوا ہیلتھ کیئر کمیشن لیٹر جاب ان پاکستان، اس کو اوپن کیجئے۔ فرینڈ فرینڈ اس پوسٹ میں مکمل ڈیٹیل آپ کو بتائی گئی ہے۔ ڈیٹ پوسٹ 21 اپریل 2019 ہے، کیٹیگری گورنمنٹ ہے، نیوز پیپر دی نیوز ہے، ایجوکیشن پرائمری، مڈل، میٹرک، انٹرمیڈیٹ، بیچولر اور ماسٹر کی ڈگریز چاہیے۔ لوکیشن پشاور پاکستان، آل پاکستان کا خیبر پختونخوا ہے، کمیشن کے ایچ سی جابز ہے، مینجمنٹ جاب ہے، فل ٹائم فرینڈ جاب ہے۔ 19 اکتوبر 2019 آخری، اس پوسٹ میں مکمل ڈیٹیل دی گئی ہے۔ اس کی آفیشیل ایڈورٹائزمنٹ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں بھی مکمل جو ہم نے اوپر دیا ہے وہی مکمل اس کے نیچے ڈیٹیل دی ہوئی ہے۔ فرینڈ، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے فرینڈ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور جتنی بھی پوسٹ کی لنک ہے وہ ڈسکرپشن میں آپ کو مل جائیں گی۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، خدا حافظ۔